बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम। सीरीज़ फ्रॉम आदम टू मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एपिसोड 54 में आपको खुशामदीद कहते हैं। और आज के एपिसोड में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की काबिल रहस जवानी, उनकी तिजारत, उनके निकाह और ऐसे बहुत ही और सवालों के जवाबात आपको मिलेंगे। नाज़रीन कराम, पहले थोड़ा सा मैं खुलासा पिछले एपिसोड का बयान कर दूँ, जिसमें आपको बताया गया था कि एक मरतबा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने रियाजी बहन भाइयों के साथ बख्शा चराने जंगल में गए थे। इस दौरान एक अचानक फरिश्ता आया, जिन्होंने सीना मुबारक चीर कर आपसे दिल से सियार लोथरे जैसी कोई चीज़ निकाल कर फेंक दी और दिल को ईमान और हिकमत से भरकर आपको वापस कर दिया और निशान तक न रहा। नाज़रीन कराम, अब इसी सीरीज़ के दूसरे सवाल पर चलते हैं कि हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत की बात आपके चचा से सबसे पहले किसने की? जब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 12 बरस के थे तो अपने चचा के साथ शाम के तिजारती सफ़र पर निकले थे। वहाँ एक बहरी अनामी एक राहब की खानकाह थी। वो अपनी खानकाह से निकला और आपके चचा से फरमाया कि तुमने उसमें बच्चे में वो चीज़ देखी है जो आज तक किसी में नहीं देखी। ये सैयदुल आलमीन है, ये रब्बुल आलमीन की रसूल है, ये रहमतुल आलमीन है। फरिश्तों कुरैश की कुछ बूढ़ों ने कहा, तुम्हें कैसे मालूम? कहने लगा, जब तुम घाटी से नीचे उतर रहे थे तो मैंने देखा कोई दरख्त या पत्थर ऐसा नहीं था जो ताज़ीम में झुक नहीं रहा था, और मैं इसे महर नबूवत की वजह से पहचानता हूँ जो इसके कंधों के दरमियान है। राहब ने काफ़िले की ज़ियाफ़त की और अबू तालिब को कसम दी कि इस लड़के को शाम ना ले जाया जाए, क्योंकि अगर रोमियो ने इसे सिफ़ात नबूवत की वजह से पहचान लिया तो वो इस बच्चे को कत्ल कर देंगे। इसलिए आपके चचा ने आपको वापस अरब भेज दिया था। नाज़रीन, हेडिंग में आपको एक सवाल नज़र आया होगा कि हज़रत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहली मरतबा किस जंग में शिरकत की? तो नाज़रीन कराम, आपको बताते चलें, हज़रत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब 10 साल के थे तो मक्का के मज़ाफ़ात में लड़ाइयों का सिलसिला शुरू हो चुका था, जिन्हें हर्ब मजाज कहा जाता है। आपने सबसे पहले अपने चचा के साथ जिस लड़ाई में शिरकत की उसमें बन्नू कैस और आप अरब का पल्ला भारी होने की वजह से वो जीत गए थे और बन्नू कैस शिकस्त खाकर पसपा हो गए। यह हज़रत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की किसी जंग में पहली शिरकत थी, जिसकी तफसील पिछले एपिसोड में मुलाहिज़ा हो चुकी है। इसी साल जनूबी अरब में इनकलाब आया। यमन का मुहब्बे वतन अरब हाकिम सैफ बिन ज़ियाज़न 15 साल हुकूमत के बाद फोत हो गया। चूँकि ये हुकूमत कुसरा की असली मदद के तूफ़ैल थी, इसलिए सैफ के मरते ही कसरा से ने यमन को बराह रास्त अपने कब्ज़े में ले लिया और वहाँ अपनी फ़ारसी नस्ल गवर्नर अफसरों को तकर्रर कर दिया। इस तरह जज़ीरुल अरब का जनूब एक बार फिर बुरी तरह गैर मुल्की इस्तेबाद में जकड़ गया। हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जवान होते तो हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने पैरों पर खड़ा होने के लिए रोज़गार तलाश करने की फ़िक्र की। बन्नू हाकिम ताजर पेशा थे, मगर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कोई सरमाया नहीं था, इसलिए आपने उजरत के बदले लोगों की बकरियाँ चराने का काम शुरू कर दिया। बन्नू सैद में बचपन गुजरने की वजह से आपको पहले से काम का तजर्बा था। बाद में हज़रत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने चचा ज़ुबैर के साथ हिदायत का तजर्बा भी हासिल किया और इनके साथ यमन का एक सफ़र भी किया। हजूर की उम्र 20 बरस थी जब मक्का के कई शरफा की तरफ से मशहूर ज़माना खिलफुल फजूल का महता हुआ, जिससे मालूम होता है कि जमूद और ख्वाबगी के इस दौर में भी कुछ लोग ज़मीर के ज़िंदा थे। नाज़रीन कराम, सरमाया ना होने के बायस हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दूसरों का सरमाया तिजारत में लगाकर नफ़ा में शरीक होने लगी। उम्र मुबारक 25 साल की थी जब अल्लाह ताला ने हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मालो दौलत के लिहाज से गनी कर देने का इंतज़ाम फरमाया। कुरैश एक मालदार और शरीफ बेवा खदीजा बिन खुलीद काबिल एतमाद अफराद को सरमाया देकर तिजारत में लगवाती और हासिल होने वाले नफ़े से उन्हें माकूल मुआवजा देती। उन्हें हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शराफत, दियानत और दूसरी खूबियों का इल्म हुआ तो बड़े इसरार से आपको अपना सरमाया देकर तिजारत के लिए शाम भेज दिया। हजूर की ज़ियारतदारी और खुश असूबी की वजह से इस तिजारत में बेहद नफ़ा हुआ।
ساتھ ہی خدیجہ کو آپ کی مزید خوبیوں کا علم بھی داغے بداغے ہوتا رہا۔ وہ آپ کے کردار سے اتنی متاثر ہوئی کہ آپ کو نکاح کا پیغام بھیج دیا۔ اس سے پہلے وہ بڑے بڑے شریف و رئیسدادوں کی نکاح کے پیغام کو مسترد کر چکی تھیں۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ رشتہ قبول کر لیا۔ آپ کے چچا ابو طالب نے نکاح پڑھایا۔ اس وقت آپ کی عمر 25 برس تھی، جبکہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ 40 سال کے تھے۔ اب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تندرست نہیں تھے۔ اللہ تعالیٰ نے ازواج زندگی کی نعمت کے ساتھ ساتھ مالی وسعت بھی عطا فرما دی۔ ادھر خدیجہ کو ایسا رفیق حیات مل گیا جس پر وہ جتنا فخر کرتی کم تھا۔ انہوں نے اپنی دولت، جائیداد، تجارت کا سرمایہ آپ کی خدمت کے لیے وقف کر دیا۔ حضور کی خوشی ہی میں آپ کی خوشی تھی۔ حضور اپنی زوجہ محترمہ کے ساتھ انہی کے مقام میں رہنے لگے۔ یہ مقام دو رہائشی کمروں پر اور ایک مہمان خانے پر مشتمل تھا۔ اس بابرکت گھر میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی جوانی کے 28 سال گزارے تھے۔ اب تک آپ حبشی باندی برکہ آپ کی خدمت کیا کرتی تھی۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے تھے کہ اگر میری کوئی ماں ہے تو وہ یہی ہے۔ وہ اپنی ماں کا درجہ ان کو دیتے تھے۔ ایمن حضور سے کوئی 10-11 سال بڑی تھیں۔ آپ نے اپنی شادی کے موقع پر ان کی ڈھلتی ہوئی عمر اور سابقہ خدمات کا احسان کرتے ہوئے انہیں نہ صرف آزاد کر دیا بلکہ ایک شریف نس آدمی حارث بن زید سے ان کا نکاح بھی کر دیا۔ اس طرح وہ اپنے گھر میں بس گئیں۔ ان کا ایک لڑکا بھی ہوا جس کا نام ایمن رکھا گیا۔ برکہ اس نام کی نسبت ایمن کہلاتی تھیں۔ اس گھر میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے علاوہ ایک اور فرد بھی تھا۔ یہ بنو کلب کا ایک گمشدہ لڑکا زید بن حارثہ تھا۔ اس بچے کو دشمن قبیلے کے حملہ آوروں نے اغوا کر کے غلام بنایا اور بازار میں بیچ دیا۔ اس وقت یہ بچہ صرف 8 سال کا تھا۔ حضرت خدیجہ کے بھتیجے حکیم بن خزام نے اسے خریدا اور لا کر حضرت خدیجہ کو پیش کر دیا۔ جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نکاح ہوا تو انہوں نے زید کو آپ کی خدمت میں دے دیا۔ ایک مدت بعد زید کے والد حارثہ کو اطلاع مل گئی کہ ان کا گمشدہ بچہ قریش کی غلامی میں ہے۔ وہ سیدھے مکہ پہنچے، حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ملے، ماجرا سنا کر اپنے بیٹے کی واپسی کی درخواست کی اور ساتھ ہی آزادی کا فدیہ بھی پیش کیا۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے زید کو بلا کر اس سے پوچھا کہ اگر وہ آپ کے ساتھ جانا چاہے تو بغیر کسی فدیے کے میں آپ کے ساتھ جانے دوں گا، اور اگر نہ جانا چاہے تو کوئی زبردستی نہیں کروں گا۔ زید کو بلایا گیا۔ انہوں نے اپنے والد کے ساتھ جانے سے معذرت کر دی کہ میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سوا کسی کے ساتھ رہنا پسند نہیں کرتا۔ والد نے حیران ہو کر کہا، بیٹا آزادی کی جگہ غلام بن کر رہنا پسند کرو گے؟ بولے، جی ہاں، میں نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں جو خوبیاں دیکھی ہیں ان کے مقابلے کسی چیز کو بھی میں پسند نہیں کر سکتا۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم زید کی یہ محبت دیکھ کر بہت متاثر ہوئے اور اسی وقت مسجد حرم میں جا کر اعلان کیا، میں نے زید کو اپنا بیٹا بنا لیا ہے۔ زید کے والد یہ دیکھ کر مطمئن ہو گئے۔ حضرت زید پہلے بھی حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ رہتے تھے، مگر اب تو اس گھرانے کا ایسا اٹوٹ حصہ بن گئے کہ لوگ انہیں زید بن محمد ہی کہنے لگے۔ نکاح کے بعد سے 40 سال کی عمر تک زمانہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی میں ایک خاص اہمیت رکھتا ہے۔ اگرچہ سیرت کی کتب میں یہ بات سب سے مختصر ہے، ان 15 برسوں میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم ایک مصروف کاروباری نوجوان اور معروف سماجی و معاشی شخصیت کی حیثیت سے سرگرم رہے۔ چونکہ آپ کا ذریعہ معاش تجارت تھا، اس لیے آپ کو لین دین اور دیگر معاملات میں دن بھر ہر قسم کے علاقے اور لوگوں سے واسطہ پڑتا تھا۔ کاروباری میدان میں بھی آپ کی ساکھ اور معاشرتی سطح پر آپ کا مقام بہت بلند تھا۔ پورے مکہ میں آپ سے زیادہ شریف، عقل مند، محترم، خوش اخلاق انسان کوئی نہیں تھا۔ لوگ آپ کی سچائی اور دیانت کے دل سے قائل تھے۔ اپنی قیمتی ترین امانتیں رکھوانے کے لیے ان کی نگاہ حضور پر ہی پڑتی۔ وہ آپ کو صادق اور امین کے لقب سے پکارے جانے لگے تھے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم زبان کے پکے وعدے کے بے حد پابند تھے۔ مکہ کا ایک شہری عبداللہ بن ابی خمسہ سے حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کچھ لین دین ہوا۔ عبداللہ کے ذمہ کچھ دینا باقی رہ گیا۔ وہ بولے، آپ کا بقایا یہیں لے کر آتا ہوں۔ یہ کہہ کر عبداللہ گھر چلے گئے۔ وہاں اپنا وعدہ بھول گئے۔ تیسرے دن یاد آیا تو فوراً اس جگہ آئے، دیکھا کہ آپ وہیں کے وہیں انتظار کر رہے ہیں۔ حضور نے صرف اتنا فرمایا، جوان، تم نے مجھے تھکا دیا۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تجارت میں شراکت بھی کرتے تھے۔ ابو صائب اور قیس بن صائب نامی دو شرفا آپ
کی شراکت دار اور آپ کی دیانت اور خوشی معالگی کا اعتراف کرتے تھے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تجارت کا سامان لے کر مکہ سے باہر بھی جایا کرتے تھے۔ مکہ کے شمال مشرق میں طائف کے قریب عطاس کا مشہور بازار لگا کرتا تھا، جس میں تجارت کے علاوہ شاعری، قصہ خوانی کی محفلیں بھی جمتیں اور قبائلی تنازعات کے فیصلے بھی ہوتے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم تجارت کے لیے وہاں بھی تشریف لے جایا کرتے تھے۔ حضور کے گہرے دوست ابو بکر بن قحافہ تھے، جو مزاج، خیالات، عادات میں بھی آپ سے بہت ہم آہنگ ہونے کے علاوہ ہم پیشہ بھی تھے۔ بت پرستی، شراب نوشی اور دوسری اخلاقی برائیوں سے کوسوں دور تھے۔ ان 15 برسوں میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے معمولات کی زیادہ تفصیل نہیں ملتی، مگر اتنا ضرور معلوم ہوتا ہے کہ آپ دن بھر تجارت اور معاشرتی و خاندانی امور میں مصروف رہتے اور تنہائی کے اوقات میں اللہ کی قدرت، دنیا کے آغاز و انجام اور اپنی قوم کی حالت پر غور فرمایا کرتے تھے۔